बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बख्तावर इस्लामिक टीवी के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह पाक के फज़ल व करम से आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी छोटी सी आपसे गुजारिश है कि एक बार पाक पढ़कर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश करें। मेरी प्यारी बहनों, शबान मुअज़्ज़म कि एक ऐसी रात जिस रात के अंदर इंसानी ज़िंदगियों के बारे में बहुत अहम फैसले किए जाएंगे। कौन मरेगा और कौन जिएगा, और कौन इस दुनिया में एक नई ज़िंदगी की शुरुआत करेगा, और कौन इस दुनिया को छोड़कर इस दुनिया को अलविदा करेगा। कौन गरीब से अमीर बन जाएगा, और किसकी ज़िंदगी का सवाल शुरू होने वाला है, और किन लोगों के नाम मुर्दों की लिस्ट में लिख दिए जाएंगे। मेरी प्यारी बहनों, आज की वीडियो बहुत खास है, इसको एंड तक लाजमी देखिएगा। शबे बारात की हकीकत क्या, इस रात में नामा अमाल क्यों तब्दील होते हैं, और इस रात में इंसानों के बारे में कौन कौन से अहम फैसले किए जाते हैं। अगर खुदा न खास्ता हमारा नाम भी मुर्दों लोगों की लिस्ट में लिखा चुका है तो हमें अब क्या करना चाहिए। इस रात कितने लोगों की मग़फ़िरत की जाती है, और इस रात कौन से वो बदबख्त लोग हैं जिनकी मग़फ़िरत नहीं होती, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस रात कौन कौन से अमल करने का इरशाद फरमाया, और मुसलमानों को शब बरात को किस तरह गुजारनी चाहिए। मेरी बहनों, तमाम तर सवालात के जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में आपको आज मैं इस वीडियो में दूंगी। मेरी प्यारी बहन, शुबान मुअज़्ज़म की 15वीं रात को शब बरात कहा जाता है। शब बरात को कहते हैं, और शब बरात के मैनी है बरी होना, क्योंकि इस रात को मुसलमान तौबा करके और अल्लाह तबारक ताला की बारगाह में अपने गुनाहों की माफ़ी तलब करते हैं, और अल्लाह तबारक ताला की बारगाह में अपने गुनाहों को छोड़ने का अहद करते हैं। तो अल्लाह तबारक ताला अपने रहमत के सदके बेशुमार मुसलमानों को जहन्नम से निजात दिलाता है, इसलिए रात को शब बारात कहते हैं। एक रिवायात में है कि लैलतुल कद्र के बाद शबान की 15वीं रात सबसे अफसल रात है। तो मेरी प्यारी बहनों, आपको बताती चलूं कि शब बारात फरिश्तों के लिए अल्लाह तबारक ने ईद का दिन मुकर्रर किया। जिस तरह के अल्लाह तबारक ने ज़मीन पर रहने वाले इंसानों को 2 ईदें अता फरमाई, इसी तरह अल्लाह तबारक ने आसमान वालों के लिए भी 2 ईदें मुकर्रर कर रखे हैं, एक शब बारात और दूसरी शबतुल कद्र। इंसान क्योंकि ये दोनों ईदें दिन में मनाते हैं, जबकि फरिश्ते 2 ईदें रात को मनाते हैं। अल्लाह तबारक ताला ने इन दोनों रातों को फरिश्तों के लिए ईद इसलिए करार किया क्योंकि इंसान रात को सो जाता है, जबकि फरिश्ते रात को सोते नहीं। वो हर वक्त अल्लाह तबारक की इबादत में मसरूफ रहते हैं, क्योंकि वह मासूम है, हर गुनाह से पाक है। अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि कसम उस रोशन किताब की, बेशक हमने इसे बरकत वाली रात में उतारा, बेशक हम डर सुनाने वाले हैं। इसमें बांट दिया जाता है हर एक मत वाला काम। इस आयत करीमा की तफसीर में लिखते हैं कि इस शब से मुराद शब कद्र या शब बारात है, और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि लैलतुल कद्र से मुराद शब बारात है। तो मेरी प्यारी बहनों, इस रात के अंदर इन तमाम लोगों की फरिश्त तैयार की जाती है जो इस दुनिया के अंदर जिंदा रहने वाले होंगे, और जो इस साल के अंदर मर जाने वाले होते हैं, और जो हज करने वाले होंगे। इन तमाम लोगों के नाम इस फरिश्त के अंदर लिख दिए जाते हैं। इस फरिश्त में दर्ज होने वाले हर हुक्म की तामील में ज़रा बराबर भी कमी नहीं की जाती। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या तुम जानती हो कि शबान की 15वीं शब में क्या होता है। तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब आप ही इरशाद फरमा दीजिए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आइंदा साल में जितने भी पैदा होने वाले होते हैं इस रात में लिख दिए जाते हैं, और जो मरने वाले होते हैं वो भी लिख दिए जाते हैं। और इस रात में लोगों के साल भर के अमाल उठाए जाते हैं, और इस रात में लोगों का रिस्क मुकर्रर कर दिया जाता है और रिस्क उतारा जाता है। हजरत अली मुर्तज़ा ने फरमाया कि शबान की 15वीं रात अल्लाह ताला मलका मौत को एक फरिश्त देकर हुक्म फरमाता है कि जिन जिन लोगों के नाम इस फरिश्त में लिखे इनकी रूहों को आइंदा साल मुकर्रर वक्तों पर कब्ज करना। मेरी प्यारी बहनों, इस रात में लोगों की जिंदगी और मौत का फैसला हो चुका होता है, जबकि लोगों के हालात ये होते हैं कि वो अपनी जिंदगी में मगन होते हैं। कोई अपना बैंक बैलेंस बढ़ाने के चक्कर में होता है, तो कोई अपनी कोठी या बंगला तैयार करने की कोशिश में लगा होता है, तो कोई अपनी शादियों की तैयारियों में लगा होता है, जबकि वो ये नहीं जानता कि उसका नाम मुर्दा लोगों की फरिश्त में लिखा जा चुका है।
حضرت عثمان بن محمد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ سرور کائنات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک شبان سے دوسرے شبان تک لوگوں کی زندگیوں منتقل کرنے کا وقت اس رات میں لکھا جاتا ہے، جہاں تک کہ انسان شادی بیاہ کرتا ہے اور اس کے بچے پیدا ہوتے ہیں، حالانکہ اس کا نام مردوں کی فہرست میں لکھا جا چکا ہوتا ہے۔ تو میری پیاری بہنوں، شب برات کی ایک بہت بڑی خصوصیت یہ بھی ہے کہ اس رات میں اللہ تبارک بے شمار لوگوں کی بخشش فرماتا ہے، جیسا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتی ہیں کہ ایک رات میں نے حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے پاس نہ پایا تو میں آپ کی تلاش میں نکلی، تو میں نے دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جنت البقیع میں تشریف فرما ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کیا تمہیں یہ خوف ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ اور اس کا رسول تمہارے ساتھ آتی کریں گے؟ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے یہ خیال ہوا کہ شاید آپ کسی دوسری اہلیہ کے پاس تشریف لے گئے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بے شک اللہ تبارک تعالیٰ شبان کی 15 شب آسمان دنیا پر اپنی شان کے مطابق جلوہ گر ہوتا ہے اور قبیلہ بنو کلب کی بکریوں کے بالوں سے زیادہ لوگوں کی مغفرت فرماتا ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شبان کی 15ویں شب میں اللہ تبارک تعالیٰ آسمان اور دنیا پر اپنی شان کے مطابق جلوہ گر ہوتا ہے اور اس شب میں ہر کسی کی مغفرت فرماتا ہے سوائے ان لوگوں کے جو شرک کرتے ہیں، بغض رکھتے ہیں۔ اور ایک دوسری روایت میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک 15ویں شب میں اپنے رحم و کرم سے تمام مخلوقات کی بخشش فرما دیتے سوائے ان لوگوں کے جو شرک کرنے والے ہوں اور کینہ رکھنے والے ہوں۔ حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شبان کی 15ویں رات میں اللہ تبارک تعالیٰ اپنے رحمت سے 2 شخصوں کے علاوہ سب لوگوں کی مغفرت فرما دیتے، ایک وہ شخص جو کینہ رکھنے والا ہو، دوسرا وہ شخص جو کسی کو نہ قتل کرنے والا ہو۔ پیاری بہنوں، شب برات میں فرشتوں کو بعض امور کام پر لگا دیا جاتا ہے اور شب برات ایک ایسی رات ہے جس میں اللہ تبارک مسلمانوں کی مغفرت فرماتا ہے اور دعاؤں کو قبول کرتا ہے، جیسا کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب شبان کی 15ویں شب آتی ہے تو اللہ تبارک کی طرف سے یہ اعلان ہوتا ہے کوئی مغفرت طلب کرنے والا کہ اس کے گناہ بخش دوں، کوئی مجھ سے معافی مانگ ہے کہ میں اسے عطا کروں۔ اس وقت اللہ تبارک تعالیٰ سے جو مانگا جائے وہ ملتا ہے اور وہ سب کی دعا کو قبول فرماتا ہے سوائے بدکار عورت اور مشرک شخص کی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ غیب بتانے والا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب شبان کی 15ویں رات ہوتی ہے تو رات کو قیام کرو اور دن کو روزہ رکھو، کیونکہ غروب آفتاب کے وقت اللہ تبارک تعالیٰ کی رحمت آسمان دنیا پر نازل ہو جاتی ہے اور اللہ تبارک تعالیٰ اشارہ فرماتا ہے کہ کوئی مغفرت طلب کرنے والا ہو کہ میں اس کی بخشش کر دوں، کوئی رزق مانگنے والا کہ میں اس کو رزق دوں، کوئی مصیبت زدہ ہے کہ میں اسے مصیبت سے نجات دوں۔ یہ اعلان طلوع فجر تک اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے ہوتا رہتا ہے۔ میری پیاری بہن، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شبان میرا مہینہ ہے اور رمضان مبارک اللہ تبارک کا مہینہ ہے۔ روایات میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ماہ رمضان کے علاوہ شبان اور معظم میں سب سے زیادہ روزے رکھا کرتے اور اللہ تبارک تعالیٰ کی عبادت کے لیے کمر بستہ ہو جاتے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شبان مبارک میں بہت زیادہ اللہ تبارک تعالیٰ کی عبادت کرتے اور صحابہ کرام کو اس کی تلقین کیا کرتے، لیکن افسوس کہ آج کے دور میں لوگ اس مقدس رات کو آتش بازی کی نظر کر دیتے ہیں جس رات میں اللہ تبارک تعالیٰ سے مغفرت طلب کرنی چاہیے۔ اس رات کو آج کے مسلمان فضول خرچی اور آتش بازی میں گزار دیتے ہیں اور اللہ تبارک تعالیٰ کو راضی کرنے کی بجائے الٹا ان گناہوں کے اندر مبتلا ہو کر اللہ تبارک تعالیٰ کی نافرمانی کرنے لگتے ہیں اور شیطان کو خوش کرتے ہیں اور اللہ تبارک تعالیٰ کو ناراض کر بیٹھتے ہیں۔ تو میری پیاری بہنوں، اس رات کے اندر ہمیں کثرت سے اللہ تبارک تعالیٰ کی عبادت کرنی چاہیے اور ہمیشہ کے لیے اپنے گناہوں سے توبہ کر لینی چاہیے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ ہمارا نام بھی ان لوگوں کی فہرست میں لکھا جا چکا ہو جو اس سال مرنے والے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے گناہوں سے توبہ کریں اور اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنے گناہوں کی معافی طلب کریں۔ میری پیاری بہن، شب برات کی رات کو اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں گزارنی چاہیے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم
خود بھی شب بیداری کرتے اور دوسروں کی شب بیداری کرنے کی تلقین فرماتے اور اللہ تبارک تعالیٰ کی عبادت کرنے کا حکم ارشاد فرماتے۔ اللہ تبارک سے دعا کہ اللہ تمام مسلمانوں کی پریشانی کو دور فرمائے۔ میری پیاری بہنوں، آج اس ویڈیو میں ایک بہت خاص وظیفہ لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوئی ہوں۔ انشاءاللہ جو بہن بھائی اپنے روزگار کے لیے پریشان ہے تو انشاءاللہ اس کو پیسوں کی زندگی میں کبھی بھی کمی نہیں آئے گی۔ میری پیاری بہنوں، کرنا آپ نے اس طرح جب نوافل اور عبادت سے آپ بالکل فری ہو جائیں تو 7 دانے چاول لے کر ہر دانے پر اول آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی اور درمیان میں یا رضا کو 70 بار پڑھیں اور عمل کے بعد یہ چاول کے دانے جہاں پیسے رکھتے ہیں وہاں پر یا پرس میں سنبھال کے رکھیں۔ سارا سال پیسوں کی کمی نہیں ہوگی۔ اگر یہ شب برات کو یہ عمل نہ کر سکے تو رمضان شریف کی 27 شب کو یہ عمل لازمی کریں۔ جب آپ یہ عمل کر لیں تو اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، پیاروں کے لیے آپ دعا کریں۔ اور میری پیاری بہنوں، دعا میں فلسطینیوں کو کبھی بھی مت بلانا۔ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ فلسطینیوں پر رحم فرمائے، یا اللہ ان کی غیبی مدد عطا فرمائے، یا اللہ وہ بے کس ہیں، مجبور ہیں، پریشان حال ہیں، یا اللہ اس رات کے صدقے ان تمام مسلمانوں کو اس مصیبت سے نکال، ان کو پریشانی کو آسانیوں میں بدل دے، آمین یا رب العالمین۔ میری پیاری بہنوں، میری کوشش تو یہی ہوتی ہے کہ اچھی سے اچھی ویڈیو لے کے آپ کی خدمت میں پیش کروں تاکہ آپ اسے زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھا سکیں، اور میری ویڈیو کو اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ شیئر کیا کریں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ جزاک اللہ۔ اگر میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر آنے والی میری ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے اور میری حوصلہ افزائی ہو۔ فی امان اللہ۔